अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम हमज़ा ख़ान है और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल मल्टी सोल्यूशन। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आज हमारे पास एक डक्ट स्प्लिट एसी मौजूद है और इसमें प्रॉब्लम ये था कि ये जो है ना ऑन नहीं हो रहा था। मतलब हमें कस्टमर ने कंप्लेन किया कि भाई हमारा जो एसी है वो कूलिंग नहीं कर रहे हैं। तो जब हमने एसी को चेक किया तो एसी जो है ना बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा था। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा, अगर ये एसी ऑन नहीं हो रहा हो तो आपको किन-किन बातों का ख़्याल रखना चाहिए और आपको किन-किन चीज़ों को चेक करना चाहिए। अच्छा दोस्तों, ये जो एसी है ना, ये डक्ट स्प्लिट एसी है, मतलब इसको आप डक्टेबल एसी भी कह सकते हो। और दोस्तों, ये जो एसी है ये कैरियर कंपनी का एसी है और ये ज़्यादा पुराना मॉडल नहीं है, क्योंकि जो ज़्यादा पुराना मॉडल के एसी होते हैं उसके ऊपर 2 फ़ैन लगे होते हैं, ये उससे थोड़ा-सा फ़ास्ट मॉडल है। तो इस एसी का हमें कंप्लेन ये मिला था कि भई ये कूलिंग नहीं कर रहे। तो जब हमने एसी को चेक किया तो एसी जो है ना बिल्कुल ऑन ही नहीं हो रहा था, मतलब एसी के अंदर जो सप्लाई है ना वो नहीं आ रहा था। तो सबसे पहले हमने अंदर थर्मोस्टेट वगैरह इसका चेक किया, तो वो उसके अंदर सप्लाई नहीं आ रहा था। तो उसके बाद फिर हम आ गए आउटडोर के पास और जब आउटडोर के अंदर हमने कनेक्शन चेक किया तो आउटडोर के अंदर कनेक्शन जो है ना वो नहीं आ रहा था। तो जैसे हमने आउटडोर को कनेक्शन दिया तो हमारा जो यूनिट है वो चल गया। तो आज की वीडियो में आपको ये बताऊंगा, अगर आपके सामने भी इस तरह कोई फॉल्ट आ जाए, अगर वो आपका एसी बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा हो, तो आपको सबसे पहले क्या क्या चेक करना चाहिए, क्योंकि ये जो फॉल्ट है ये आपके साथ भी आ सकता है। अच्छा दोस्तों, सबसे पहले ना आपने ये जो वायर्स है ना, इसके अंदर आपने सप्लाई चेक करना है, मतलब आपने कंडक्टर के अंदर सप्लाई चेक करना है कि इसके अंदर जो करंट है वो आ रहा है या नहीं है, क्योंकि सम टाइम इसके अंदर करंट नहीं आ रहा होता है, जिससे हमारा पूरा जो यूनिट है वो चलता नहीं है। अब इसको हमने चेक किया, इसके अंदर करंट आ रहा था लेकिन फिर भी हमारा ये जो यूनिट है ये ऑन नहीं हो रहा था। तो आपने कैसे चेक करना है कि आपका कंडक्टर के अंदर करंट आ रहा है या नहीं है, तो वो भी मैं आपको बता लेता हूँ। अच्छा दोस्तों, आपके पास एक मल्टीमीटर होना चाहिए जिससे आप लोग फाइंड कर सकते हो कि हमारा किस चीज़ में इशू है। क्या हमारा कंडक्टर में इशू है, क्या हमारा कंडक्टर के अंदर करंट आ रहा है या नहीं, क्या इसका फ़ैन ख़राब तो नहीं है, क्योंकि सम टाइम ये भी होता है अगर फ़ैन ख़राब हो तो तब भी कंप्रेसर, क्योंकि जब फ़ैन ख़राब होते हैं तो कंप्रेसर तो चल रहा होता है और फ़ैन जो है ना वो हीट को आउट नहीं करता है, जिसकी वजह से हमारा जो कंप्रेसर है वो गर्म होकर ट्रिप हो जाता है। तो सबसे पहले आपने ये जो कंडक्टर है ना, इसको आपने मल्टीमीटर से चेक कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने अपना जो मीटर है उसको वोल्टेज पर लगा दिया और सबसे पहले आपने इसी कंडक्टर के अंदर करंट चेक करना है। सबसे पहले आपने मेन ब्रेकर को चेक करना है कि आपका जो ब्रेकर है वह ऑन है या नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसके अंदर मैंने करंट जो है ना वो चेक कर दिया। करंट इसके अंदर अच्छी तरीके से आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, 210 इसके अंदर इनपुट जो है ना वो आ रहे हैं। तो सबसे पहले आपने ये चेक कर लेना है और इसके बाद आपने आउटपुट पर चेक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, आउटपुट पर जब मैंने कनेक्शन लगाया तो यहाँ पर भी हमारा जो वोल्टेज है वो आ रहा है, मतलब अभी हमारा जो एसी वो अच्छी तरीके से वर्किंग कर रहे हैं। और इसके बाद आपने ये जो नीचे पॉइंट है ना, 2 पॉइंट, ये हमारा कंप्रेसर के पॉइंट है। यहाँ पर आपने चेक कर लेना कि इसके अंदर करंट आ रहा है या नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसके अंदर भी करंट आ रहा है, क्योंकि सम टाइम अगर कंप्रेसर के साथ सेंसर लगे होते, अगर उसको भी करंट नहीं जा रहा हो तब भी हमारा ये जो एसी ये वर्किंग नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अभी हमने कंफर्म कर दिया कि हमारा जो कंडक्टर है उसके अंदर करंट आ रहे और वो आउट भी कर रहे हैं। और मोस्टली इसमें 90% का जो इशू होता है वो इस कंडक्टर का होता है। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर मैंने मैग्नेटिक कंडक्टर वगैरह अच्छी तरीके से चेक कर लिया, इसके अंदर अच्छी तरीके से जो करंट है वो आ रहा है। और इसके बाद आपने इसका जो कैपेसिटर है वो चेक कर लेना है, क्योंकि मोस्टली अगर कैपेसिटर ख़राब हो तो तब भी हमारा जो एसी है ना वो अच्छी तरीके से वर्किंग नहीं करेगा और या बिल्कुल ऑन ही नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, आपने कैपेसिटर जो है ना उसको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। और इसके बाद दोस्तों आपने इसका जो कंप्रेसर है वो चेक कर लेना है। तो कंप्रेसर चेक करने का तरीका भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो कंप्रेसर को आपने कैसे चेक करना है, कंप्रेसर के ऊपर कनेक्शन होता है जिसको हम रिले कहते हैं, वो कवर आपने खोल लेने और उसके अंदर आपने मीटर से वोल्टेज चेक करने, करंट चेक करना है कि भाई इसके अंदर करंट आ रहा है या नहीं है। अगर करंट आ रहा हो तो कंप्रेसर भी ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि
سم ٹائم اگر سب کچھ آپ کا ٹھیک ہے، مطلب فین وغیرہ اچھی طریقے سے ورکنگ کر رہے ہیں، تو پھر کمپریسر بھی خراب ہو سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے پھر آپ کو امپیئر چیک کرنے ہوں گے. اگر آپ ایسی امپیئر زیادہ لے رہے ہیں تو پھر کمپریسر ٹھیک ہوگا، اور یا اگر بالکل امپیئر نہیں لے رہے تو کمپریسر بھی خراب ہو سکتے ہیں یا ہیٹ اور پوکٹ ٹرپ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے دوستوں. اور اگر یہ جو فین ہے نا، فین اگر یہ خراب ہو تو تب بھی آپ کا اے سی ٹرپنگ کرے گا اور ایشو کرے گا. یا اگر اس کی کیپیسٹر خراب ہو، اس کا سپیڈ کم ہو، تو تب بھی یہ جو اے سی نہیں ٹرپنگ کرے گا. اور اس کے بعد دوستو آپ نے یہاں پر اچھی طریقے سے چیزوں کو چیک کر لینا ہے. اور ہاں، اگر انڈور کا سینسر خراب ہو، کیونکہ اس کا جو انڈور ہوتا ہے نا وہ بڑا ہوتا ہے اور وہ سیلنگ کے اندر ہوتا ہے موسٹلی. اگر اس کے کنیکشن وغیرہ خراب ہو یا اگر اس کا سینسر خراب ہو تو تب بھی یہ ٹرپنگ کرے گا. اور ہاں، اگر اس کے اندر گیس کم ہو یا بالکل نہ ہو تو تب بھی یہ اے سی جو ہے نا ٹرپ کرے گا. مطلب میں نے آپ کو موٹے موٹے سارے چیزیں بتا دیے، جو بھی اس کے اندر مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کس وجہ سے ہوتا ہے اور اس کو آپ نے کیسے چیک کرنا ہے. اچھا دوستو، اس کا جو کام ہے نا یہ بالکل اسپلٹ اے سی جیسا ہے. بالکل جیسا وہ کام کرتا ہے اسی طرح یہ بھی کرتا ہے. مطلب اس کا صرف اس میں ڈفرینس یہ ہے کہ اس کا جو انڈور ہے نا وہ بڑا ہوتا ہے اور وہ سیلنگ کے اندر لگا ہوتا ہے، اور اس کو ڈکٹنگ کے ذریعے روم کے اندر پھیلا جاتا ہے اس کی کولنگ. بقایا کام یہ اسی طرح کرتا ہے جیسے ہمارے اسپلٹ یونٹ کرتے ہیں، اسی طرح یہ بھی کام کرتا ہے. ٹھیک ہے دوستوں. ابھی اس میں ایشو یہ تھا کہ یہ جو کنڈکٹر ہے نا اس کے اندر کرنٹ تو آ رہا تھا، لیکن جو ہمارے تھرموسٹیٹ کو وائر جاتے ہیں نا وہ جو وائر ہے وہ کٹا ہوا تھا. وہ وائر جو ہے نا وہ ڈیمیج تھا، کیونکہ اگر نیچے تھرموسٹیٹ کام نہیں کرے گا تو تب بھی ہمارا اے سی جو ہے نا وہ آؤٹ ڈور کو کمانڈ نہیں دے گا اور آؤٹ ڈور جو ہے نا وہ کام نہیں کرے گا. کیونکہ ہمارا جو تھرموسٹیٹ ہے سب سے پہلے وہ آن ہونا چاہیے، اور اس کے بعد انڈور آن ہونا چاہیے، اور اس کے بعد ہمارا جو آؤٹ ڈور ہے اس کو کرنٹ آتے ہیں اور ہمارا جو آؤٹ ڈور ہے وہ آن ہو جاتا ہے. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر ایک اچھا سے ویڈیو بنا لوں، اس کی وائرنگ کے اوپر، اس کی پورا کنیکشن کے اوپر کہ اس کی کنیکشن کیسے ہوتے ہیں اور یہ کیسے کام کرتے ہیں، اور اس کی پورا پروسیس کے اوپر میں انشاءاللہ نیکسٹ اس کے اوپر ایک ڈیٹیل سے ویڈیو بناؤں گا، اور اس میں آپ کو ساری ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا. ٹھیک ہے دوستوں. تو ابھی یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو ہمارا جو اے سی ہے وہ اچھی طریقے سے ورکنگ کر رہے ہیں. اور ابھی ہمارا جو اے سی ہے نا وہ اس کے امپیئر بھی میں آپ کو دکھا لیتا ہوں کہ یہ اے سی کتنا امپیئر لے رہے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو ہمارا جو اے سی ہے وہ اچھی طریقے سے ورکنگ کر رہے ہیں. اور ابھی یہ جو اے سی ہے نا دوستو یہ 17.5 امپیئر لے رہے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو، اور اس کے اوپر کمپنی نے کتنے امپیئر لکھ کے ہوئے وہ میں آپ کو دکھا لیتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو امپیئر اس کے اوپر کمپنی نے 17.8 امپیئر لکھے. ٹھیک ہے دوستو. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو یہ 17.8 امپیئر اس کی کمپنی نے لکھے ہوئے ہیں. اور T3 پہ اس کا جو امپیئر ہے وہ 21 امپیئر ہے. مطلب T1 کا مقصد یہ ہے کہ جب موسم نارمل ہو، مطلب اگر 40 ڈگری سے ٹمپریچر ڈاؤن ہو ہمارا تو یہ T1 پر کام کرے گا. مطلب یہ 17.5 امپیئر تک اس کے امپیئر جو ہے نا وہ ہونے چاہیے. اور اگر ٹمپریچر زیادہ ہو، مطلب T3 کا مطلب یہ ہے اگر ٹمپریچر 40 سے لے کے 50 یا 60 تک ہو تو یہ جو امپیئر ہے نا یہ 21 امپیئر جو ہے نا وہ کنزیوم کرے گا، کیونکہ اس کا جو کمپریسر ہے وہ T3 اور وہ T3 میں کنورٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے دوستوں. ویسے یہ اگر ٹمپریچر زیادہ ہو، گرمی زیادہ ہو تو یہ جو امپیئر ہے نا یہ زیادہ لیں گے اور یہ T3 پر کام کریں گے. تو یہاں پر ہمارا جو کام ہے وہ اچھی طریقے سے کمپلیٹ ہو گیا. اور اس میں ایک چھوٹا سا فالٹ ہے جس کی وجہ سے ہمارا جو اے سی وہ بالکل کولنگ نہیں کر رہا تھا. ابھی میں آپ کو اندر لے جاتا ہوں روم کے اندر کہ روم کے اندر یہ کیسے کام کرتا ہے اور کیسے یہ کولنگ کرتا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو ابھی ہم روم کے اندر آ گئے، اور ہمارا جو روم کے اندر ٹمپریچر ہم نے سیٹ کیا وہ ہم نے 18 ٹمپریچر سیٹ کیا، اور ہمارا جو اے سی وہ اچھی طریقے سے ورکنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے دوستو. اچھا دوستو یہاں پر میں آپ کو اے سی بھی دکھا لیتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو دوستو یہ ڈکٹ کے ذریعے اس کی کولنگ آتا ہے، اور اس کے سائڈ پر ایک بڑا جو انڈور ٹائپ کا انڈور ہوتا ہے نا وہ لگا ہوتا ہے. اس کو آپ انڈور بھی کہہ سکتے ہو اور اس کو آپ کیسٹ اے سی بھی کہہ سکتے ہو. مطلب یہ کیسٹ اے سی کی طرح چھت کے ساتھ لگتا ہے. ٹھیک ہے دوستو.
اور یہ اسی ٹائپ کا اے سی ہوتا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو اسی ٹائپ کا اے سی ہوتا ہے اور ڈکٹ کے ذریعے روم کے اندر کولنگ جاتا ہے. مجھے امید دوستوں کہ یہاں تک آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا اور میں نے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سمجھا دیا. دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں یار، ویڈیو لازمی لائک کیا کریں کیونکہ میں اتنے مشکل سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگ ہمارے ویڈیوز کو لائک نہیں کرتے ہو. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی قسم کا سوال ہو تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو. حمزہ بھائی کو دے اجازت، تو ہم یاد رکھیے. اللہ حافظ.